जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं फारूक वड़ाइच। आज पूरे पाकिस्तान में हंगामा ये किस्म का समझें आप, इस्लामाबाद हो या पंजाब की असम्बली हो, और मैं बिल्कुल पंजाब असम्बली के सामने मौजूद हूं। मेरे साथ MP मोमना वही साहब मौजूद हैं। आज वज़ीर आला पंजाब का इंतखाब होने जा रहा था जो मुमकिन ना हो सका, और ख़बर ये भी आ रही कि असम्बलियाँ तहलील कर दी गई। ये जो आगे सूरत हाल बनने जा रही है इसके ऊपर क्या कहेंगी मोमना वही साहबा? पहले तो आज बताएं आज क्या हुआ। आज पंजाब असेंबली में जो हुआ आपके सामने है। पिछले हम कोई 1 घंटे से एक ही चीज डिस्कस किए जा रहे हैं। हमारे कोई नाराज 2 बहनें हैं वहां पर, हम दो या उनसे तीन? 3 हैं। हम उनसे बात करने के लिए जा रहे थे, हमारा रास्ता रोक के बाकायदा हम पे हमला किया गया। और ये फर्क मुझे ऐसा लगता है कि जैसे ये हारे हुए लोगों की एक प्लानिंग थी कि हम किसी भी तरह से किसी भी बहाने से आज का इलेक्शन नहीं होने देंगे। ये एक सियासी आईनी सरगर्मी थी। आज पंजाब में इलेक्शन होने जा रहा था, उस इलेक्शन को एक प्लानिंग के तहत रोका गया। और सबसे ज्यादा नुकसान तो मेरे ख्याल आपका हुआ, नाखून टूटे, गोंद से लातने, बिल्कुल क्या बिल्कुल क्या ये सब हुआ हुआ। वहाँ आज तो आजादाना इस्तेमाल हुआ है। मुझे लगा आज सबसे ज्यादा आजाद असम्बली तो आज है। बहुत अफसोस भी हुआ मुझे कि वो लोग जिन्होंने 3-3 टेन्योर्स यहाँ पंजाब में गुजारे, विफाक में गुजारे, 2-2 टेन्योर्स गुजारे, और दावे करते हैं गवर्नेंस के, दावे करते हैं तरक्की के, वो तो अपने सियासी कारकुनों की ना सियासी तरबियत कर सके हैं ना इखलाकी तरबियत कर सके हैं। हम लोग रिक्वेस्ट करते रहे कि प्लीज हमारी बात सुन ले, हम बात करने आए हैं, हम बात करना चाहते हैं, बात करते हैं, प्लीज हमला ना करें। लेकिन जिस तरह से हमला किया गया वो हमला कम और एक बलवा ज्यादा था कि बस इनको मारना है हमने, बस इनको गिराना है हमने। इस खातून ने आपका नाखून तोड़ा है? बहुत सारी खवातीन थी, मुझे तो बिल्कुल अब नाम मैं लेना नहीं चाहती, बहुत सारी खवातीन थी, मेरी वो दोस्त हैं, ईवान में हम लोग एक साथ होते हैं। लेकिन सूरत हाल बहुत अफसोसनाक थी। क्या होने जा रहा है अभी? इतनी इस तरह की बदमजगी और ये माहौल, ये क्या? उन्होंने तो इलेक्शन को डिले करा दिया ये सोच करके शायद उनका नंबर बढ़ जाएगा। लेकिन उनके लिए बुरी खबर ये है कि ये जो 2 दिन के लिए इजलास मौखर हो गया, नंबर हमारे फिर बढ़ने वाले हैं। हम ऑलरेडी जीते हुए थे, अब हम ज्यादा मार्जिन से जीतेंगे। परवेज इलाही साहब यहाँ आप वजीर कप्तान की तरफ सारे लोग देख रहे थे और कह रहे थे कप्तान सरप्राइज, कप्तान सरप्राइज। अब कौमी असम्बली तहलील होने की भी चीजें चल रही हैं और मेरा ख्याल है इस पे भी कुछ ना कुछ आ जाएगा सामने। वो तो चलिए जब होता है तो हम उस पर बात कर लेते हैं। लेकिन अभी कुछ सहाफी भाई ये भी पूछ रहे थे कि क्या ये आईनी इकदाम है। ये बिल्कुल 100% आईनी इकदाम है। अदम इतमाद का मुस्तरद किया जाना, अगर ये आईनी ना होता तो कभी भी पाकिस्तान के ईवान के अंदर ये किसी भी तरह से मुमकिन नहीं था। आपके बड़े ही करीबी साथी पार्टी के गवर्नर साहब को सुबह बरतरफ कर दिया गया, क्या पता चला कि ऐसा क्या हुआ? आपके कैंप में एक बंदे को इस तरह से क्यों बरतरफ कर दिया? ये इसका जवाब मेरा ख्याल है गवर्नर साहब या उनके दाएं बाएं के लोग आपको बेहतर दे सकते हैं। मैं इस पे कोई कमेंट नहीं करूंगा। आइंदा तो कोई बुरहान तो नहीं देख रहे किसी भी किस्म का सियासी आईनी? नहीं, मेरा ख्याल है कि बेहतरी आने वाली है सूरत हाल में। वो गालिब ने कहा था ना, मुश्किलें इतनी पड़ी मुझ पे कि आसान हो गई। आप तो शायरा भी हैं और लोगों को शेर के जरिए उम्मीद भी दिलाती हैं। जी बहुत शुक्रिया, आपने ये माना, अदरवाइज मैंने यहाँ पर कभी ये क्लेम नहीं किया। बहुत शुक्रिया आपका। हम कुछ अरकान से भी बात करेंगे, पंजाब असम्बली की सूरत हाल भी दिखाएंगे आपको, और आज क्या हंगामा हुआ, क्या हुआ, सारी हकीकत आपके सामने रखेंगे। जनाब अस्सलाम वालेकुम, लाइव चल रहा है हमारा। वालेकुम। अब ये बताएं कि अंदर हुआ क्या था? अंदर बेसिकली तो जब वोटिंग की कॉल हुई है जी, सेशन स्टार्ट हुआ है, तिलावत कुरान हुई है, उसके बाद इतनी ज्यादा बदमजगी हो गई थी कि स्पीकर के पास और कोई ऑप्शन ही नहीं थी एडजर्न करने के अलावा। किसने की है आगाज, किसने किया है? नून की तरफ से शुरू हुआ है ऑब्वियसली। वो जैसे ही एंटर होते आए हैं उधर हुल्लड़बाजी शुरू हुई है जी, और मामलात बस बढ़ते ही गए हैं। अब क्या देख रहे हैं? दूसरी तरफ बातें हो रही हैं कि कौमी असम्बली जो है वो तहलील कर दी गई है, जी जी यानी कि इसकी कुछ चीजें सामने आएंगी। आपके ख्याल में इस सारे मंजरनामे में आप लोग अपने नंबर पूरे करने के काबिल हैं? नहीं, नंबर तो आज भी पूरे थे, और इंशाल्लाह 6 का जो टाइम दिया हुआ है इंशाल्लाह तब भी पूरे होंगे, बल्कि मुझे तो लग रहा है मजीद पूरे होंगे। ज्यादा हो जाएंगे? जी हाँ, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। इसकी क्या वजह है? ये ज्यादा होने की वजह क्यों, इतनी पुरएतमाद क्यों? क्योंकि बेसिकली आप देख रहे हैं ऊपर जो हालात बने हैं वफाक में, और जिस तरह से नीचे सारे दोस्तों से राब्ते भी चल रहे थे। उम्मीद है जो हमारे PTI के अपने दोस्त हैं जो जरा नाराज थे, साइड पे थे, वो इंशाल्लाह वापस आ ये जाएंगे। तो आपका बहुत बड़े खानदान से ताल्लुक है। आपके खानदान के जो बुजुर्ग हैं उन्होंने ये सारी चीजें देखी हैं, पंजाब असम्बली, कौमी असम्बली। क्या वाकई यहाँ पर भी पैसे चल रहे हैं? ये मैं कुछ नहीं कह सकता जी, इसके हवाले से मैं कुछ नहीं कह सकता। लेकिन बाकी जो PTI के हद तक जो मामला थे, पार्टी वर्कर्स जितने भी हैं बाकी सारे एक ही जगह पे ही खड़े हैं। बहुत शुक्रिया आपका मोहिउद्दीन खोसा साहब। हम आगे चलते हैं, आपको दिखाते हैं कि सूरत हाल क्या बनने जा रही है, कुछ लोगों से बात भी करेंगे।
کوئی اراکین اسمبلی سے بات کرتے ہیں, آپ کو کر کے بتاتے ہیں. تھوڑا سا اس طرف آئیں آپ, تھوڑا سا اس طرف آئیں. تھوڑا سا سائڈ. حکومت نے کیسا کام کیا اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ عثمان بزار صاحب کا جو آخری بجٹ تھا نا, وہ بجٹ دیکھیں, بہترین بجٹ تھا. ہر ضلع کو پیسہ ملا. جو نون لیگ, جو افلاطون تھے نا, ارسطو کی اولاد تھے, جو بڑے عقل مند تھے, بڑے ایکسپیرینس 35 سال سے آ رہے ہیں, جو جنہیں ہمارے ایکسٹرنل بیرونی ملک قرضے کوئی تقریباً 40 ارب سے 100 ارب پہ لے گئے, اور پھر جو ان لوگوں نے پاور ہاؤسز لگائے. مطلب میں آپ کو ایک چیز دکھاؤں نا, یہ افلاطون کی اولاد جو ہے نا, یہ کہتے ہیں ہمیں سب کچھ آتا ہے. ان کو ایک بات آتی ہے, موٹر وے بنانا بہت اچھا کام ان نے کیا. ان نے 41 کروڑ روپے پہ کلومیٹر بنایا. اتنے سستوائی کے زمانے میں اور ہم نے مہنگائی کے زمانے میں وہی کلومیٹر, وہی اسپیسیفکیشن ہم نے 17 کروڑ روپے میں بنایا. تو یہ لوگ ایکسپرٹس ہیں چوری میں, یہ افلاطون ہے ڈاکہ مارنے میں. کچھ بھی نہیں ہے, زیرو ہیں. جو جتنا 65% پیسہ جو لاہور پہ لگ رہا تھا, وہ بھی پورے صوبے میں ڈیوائیڈ ہوئے. میرے ضلع کا اسپتال تباہ ہو گیا تھا اور اس کو کچھ بھی نہیں دیا, ٹائلیں دے دی. ہم نے آ کے باقاعدہ بستروں کا اضافہ کیا, نیا اسپتال. اس وقت لائیو چل رہا ہے اور ہمارے ساتھ اینکر صاحب موجود ہیں, ثاقب صاحب. ثاقب صاحب مجھے بتائیں کیا ہونے جا رہا ہے, کیا قومی اسمبلی, کیا پنجاب اسمبلی, آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ فاروق میرے بھائی, ایک لائن ہے, وہ ساری جو کرنٹ پولیٹیکل سینیریو ہے اس کو کور کر رہی ہے. اسمبلیز کی غیر قانونی, غیر آئینی تحلیل پر سپریم کورٹ کا از خود نوٹس. دیٹ از اٹ. ایک لائن, غیر آئینی تحلیل پہ سپریم کورٹ کا از خود نوٹس. یہ سب کچھ کہہ رہا ہے, غیر آئینی تحلیل, سب کچھ کہہ رہا ہے. آپ کے خیال میں یہ غیر آئینی ہے یا آئینی ہے؟ میں نہیں اس پہ کامنٹ کر سکتا, یہ تو جو قانونی ماہرین ہے وہ کریں گے کامنٹ اس پہ. لیکن یہ ایک لائن جو بڑی میننگ فل ہے, سمجھدار لوگوں کے لیے سگنل آ گیا کہ واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن. 1993 کاکڑ فارمولا واپس ان پلیس آ سکتا ہے. آپ بڑے ایکٹیو ہیں ٹویٹر پہ, سوشل میڈیا پہ. کبھی آپ کے اوپر تحریک انصاف کی طرف سے بھی تنقید ہوتی ہے, کبھی نون لیگ کی طرف سے بھی تنقید ہوتی ہے. آپ کے خیال میں اگر ہم پبلک کو بڑا کلیئر کچھ دکھانا چاہیں تو کیا پوزیشن ہم دکھا سکتے ہیں وفاق اور پنجاب میں؟ الیکشن کی طرف جا رہے ہیں 3-4 ماہ, 90 to 120 days and we are heading to elections. الیکشن میں مزے کی چیز جو ہوگی, پاکستان تحریک انصاف جس کا حال پیپلز پارٹی اور کاف لیگ جیسا ہمیں آج سے چند ماہ پہلے نظر آ رہا تھا, وہ نہیں ہوگا. اب واپس آئیں گے. مردہ گھوڑے میں جان ڈال دی خان نے. خان کا نریٹو بک گیا, مہنگائی پٹ گئی. مہنگائی کا نریٹو جو بڑی دیر سے اپوزیشن نے بلڈ کیا تھا, وہ نریٹو ختم. اب آپ دیکھیے, اپوزیشن بھی مہنگائی کا نریٹو نہیں بیچ رہی, اپوزیشن مہنگائی کا نریٹو نہیں کلیم کر رہی. ایٹ دس مومنٹ آ کے آئینی, غیر آئینی, امپوزڈ, سلیکٹڈ, اس سے چیزیں بہت آگے نکل گئی. آپ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کی حالت تو خراب تھی لیکن اس بحران نے ان کو دوبارہ سے زندہ کیا. اپوزیشن نے جان ڈال دی. اچھا, میں نے بات سنی, انہوں نے آپ سے بات کرنی, میں نے آپ سے بات کرنی ہے. لائیو چل رہا ہے اس وقت, کیا صورتحال بننے چاہ رہی؟ لوگ تو دیکھ رہے ہیں آپ لوگوں کی طرف. کیا آپ لوگ بھی چاہتے ہیں کہ ارلی الیکشن ہو جائیں, کہ آپ چاہتے ہیں کہ اب مدت پوری ہو؟ اتنا ہنگامہ ہو گیا نا. دیکھیے جی, اگر میری ذات سے پوچھا جائے نا, میں تو کہتا ہوں جس کو مرضی الیکشن کروا لیں. سید یاور بخاری. یس, یاور میں کہتا ہوں جب مرضی الیکشن کروائیں, میں تیار ہوں. چاہے لوکل باڈیز کرواتے ہیں, چاہے جنرل الیکشن کرواتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جتنی ملک کے اندر پولرائزیشن ہو گئی ہے نا, اور جتنا ہم لوگ ایک دوسرے کے دست و گریباں, جو میں خیال یہی ہے نا, تو بہتر ہے کہ الیکشن, نرم لفظ یہی ہے. ہاں, تو بہتر ہے کہ الیکشن ہو جائے. اور بہتر یہ ہے کہ آبزرورز ہوں, کیونکہ دیکھیں مسئلہ یہ کہ ہمارا جو ان سے شکایت ہے کہ ان لوگوں نے بوگس ووٹیں درج کرائی ہوئی ہیں, اور یہ لوگ اپنی غنڈہ گردی کے ذریعے, اپنی بدماشی کے ذریعے پولنگ اسٹیشنز کو کنٹرول کرتے ہیں, اسپیشلی لاہور کے اندر, گجرانوالہ کے اندر, شیخو پورہ کے اندر. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جو پچھلی دفعہ فوج نے کیا نا, اور یہ ہر دفعہ جگہ سے گواہی نہیں, سوائے الزام لگانے کی میں بات نہیں کرتا ہوں, الزام تو بندہ کسی پہ بھی لگا لیتا ہے نا. فوج نے صرف ان کو بوگس ووٹس نہیں پول کرنے دی, ان کو بدماشی نہیں کرنے دی. فوج نے بڑا زبردست کام کیا. ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ ہمیں آزاد دو, کیونکہ ہم پرانے گبرو جوان ہیں نا, ہم 35-40 سال سے اس ملک کو لوٹ کھا رہے ہیں. تو ہمارے ساتھ جتنے ہیں وہ سارے ڈشکرے بڑے ہو چکے ہیں, تو ان ڈشکروں کی مدد سے ہم لوگ پولنگ اسٹیشن میں گھس کے اور ہم اپنی بدماشی کریں گے. تو وہ بدماشی تو ابھی ہم کرنے دیں گے نہیں. ٹھیک ہے, آپ بھی یہی چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو جائیں, اور آپ لوگوں کو سوٹ بھی کرتے ہیں. بالکل. بہت شکریہ آپ کا. تھوڑا سا آپ میرے ساتھ چلیں. پنجاب اسمبلی کے باہر اس وقت ہم موجود ہیں اور آپ کو یہ ساری صورتحال اس وقت دکھا رہے ہیں کہ یہاں پر چل کیا رہا ہے. میں کچھ اراکین اسمبلی, سر اس وقت لائیو چل رہے ہیں آپ, لالی صاحب بتائیں اندر ہوا کیا تھا؟ سر دیکھیں, جیسے ہمارا لا آپ کو بتاتا ہے, صاحب
کہ جب تک ہاؤس ایک نارمل کنڈیشن میں نہیں چل رہا اور اس میں گل گباڑا ہو رہا ہے تو الیکشن کسی بھی صورت میں اس طریقے کار سے نہیں ہو سکتا. تو وہاں پہ جس طریقے سے فلور کراسنگ کی کوشش اور وہ گل گباڑا اپوزیشن نے سٹارٹ کیا ہے تو اس کی وجہ سے آٹومیٹکلی اس کو آگے جانا تھا اور وہ چلا گیا. پاکستان تحریک انصاف الیکشن کے لیے تیار ہے؟ اس وقت تو ایک ہی پارٹی تیار ہے, اس کا نام پاکستان تحریک انصاف ہے. باقی تو کوئی پارٹی تیار ہی نہیں ہے, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا مطلب کہ مورائل اتنا اپ ہے, اس کو تو وہ تو الیکشن میں جانا چاہتی ہے. آپ لوگوں کے نمبر آج پورے تھے؟ سر ہمارا 188 نمبر تھا, آپ چیک کر لیں ہمارے. بالکل ہم نے پہلے وہاں پہ جو پارلیمنٹری پارٹی کی میٹنگ کی ہے ہمارا 188 نمبر تھا, اور یہ حقیقت ہے ہماری طرف سے جب بھی ہوگا. اور یہ ابھی تو ووٹنگ ہو جانی ہے تو انشاءاللہ 2-3 6 کو کون وزیر اعلیٰ بن رہے ہیں؟ 6 کو پرویز الہی بنے گا انشاءاللہ. آپ کو ویسے کوئی آئینی سیاسی بحران نظر آ رہا ہے اس ملک میں؟ ہمیں تو کوئی بحران نظر نہیں آ ایوری تھنگ از اوکے. رہا, ایوری تھنگ از فائن. بہت شکریہ آپ کا. اراکین کی رائے بھی آپ جان رہے ہیں, لوگوں سے بھی آپ کو بات کر کے دکھا رہے ہیں. ادھر آئے نا جناب. حضرت اندر کیا ہوا تھا؟ دیکھیں جی, یہ ماحول اپوزیشن خراب اس لیے کر رہی ہے اندر ہے کہ وہ ہار رہی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان ایک فولادی کریکٹر ہے. اس نے ثابت کیا ہے اپنے اعصاب کے حوالے سے, اپنے کردار کے حوالے سے. انشاءاللہ یہ جو شہباز شریف اور میاں اینڈ کمپنی ہے اور کرپٹ ٹولہ ہے, انشاءاللہ یہ ہمیشہ ناکام ہوں گے اور ہر محاذ پہ ناکام ہوں گے. بہت شکریہ آپ کا. اس وقت آپ کو پنجاب اسمبلی کے باہر یہ ساری سیاسی صورتحال بھی دکھائی, اس وقت جو ملک میں ہونے جا رہا ہے اس کے اوپر بھی آپ نے آراء جانی. آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے اپنے میزبان